نصیب ہوئی ہے. اب میں دعوت خطاب دینے جا رہا ہوں عوامی لیبرز پارٹی کے سیکرٹری جنرل ایڈوکیٹ اختر حسین کو کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اعلان کرنے کے لیے. جناب صدر اور میرے محترم مہمان خصوصی اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے میرے دوستوں اور آخری دوستوں ساتھیوں بہنوں بھائی، سب سے پہلے تو میں یہ کوئی رسمی بات نہیں ہے، میں آرٹ اینڈ کلچر سوسائٹی کر ہم تحریر سے مشغول ہیں کہ وہ جو قرض ہم پر تھا اللہ کا اور ان کی یاد میں ہر سال رقد کرنے کا، وہ ہم اس میں ناکام رہے اور آج انہوں نے وہ پورا کیا، ہم پر ان کا بڑا احسان ہے. یہ رسمی بات نہیں ہے، حقیقت ہے. وہ تمام ساتھی اور یہاں موجود ہیں اور لالا کے ساتھ انہوں نے مل کر کسی نہ کسی صورت میں جدوجہد کی ہے، وہ اس بات کے گواہ ہیں کہ لالا کی شخصیت، جیسے بہت سارے دوستوں نے بات کی ہے، ہماری ہے شخصیت تھی، ان کی سیاست پر بات کریں، ان کی سماجی خدمات پر بات کریں، ان کی عدمی خدمات پر بات کریں، ان کی جدوجہد قومی اور بین الاقوامی طور پر تحریکات کے اور انسانیت کے فلاح کے لیے اور ایک نئی دنیا قائم کرنے کے لیے جدوجہد اور لالا کا جو بلبلہ تھا، میں سمجھتا ہوں بہت کم لوگ ہیں جو اس معیار میں پورے اترتے ہیں. لالا کی شخصیت جو ہے، ایک طرف اختر بہادر نے بہت اچھی باتیں کی ہیں کہ لالا بہت سخت تھے اپنے نظریات کے حوالے سے اور سیاسی عمل کے حوالے سے اور جدوجہد کے حوالے سے. بعض اوقات ہم کہتے ہیں لالا اتنی سختی اپنے نوجوانوں اور دوستوں پر نہ برتے ہیں، تو دوسرے طرف ہم یہ دیکھتے تھے کہ لالا اتنے ہی نرم دل تھے، اتنے ہی نرم خو تھے لوگوں کے مسائل کے ساتھ اور ان کے جذبات کے ساتھ اور ان کی زندگی کے ساتھ. تو ایسی شخصیات ہماری سیاست میں بہت کم پیدا ہوتی ہیں. مجھے لالا کے ساتھ پہلی ملاقات مجھے جو یاد ہے وہ 66 کی ہے، ہم این ایس ایف میں تھے اور اس وقت سے ہے. اور میری زندگی میں تین شخصیات نے بہت متاثر کیا. پہلی شخصیت ہماری طلباء تحریک کے حوالے سے ڈاکٹر شرف الملک کی تھی، دوسرے لالا رند کی تھی، اور تیسری ہمارے مارسی دانشور کی حیثیت سے ڈاکٹر بی بی آزاد کی تھی. اور ہماری زندگیوں کو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ترتیب دیا. میں تو ایک دیہات سے اٹھ کے کراچی میں پڑھنے کے لیے طالب علم آیا تھا، جس کو ان دیہاتوں میں جہاں تعلیم کا کوئی تصور نہیں تھا اور آگے ترقی کا راستہ نہیں تھا، تو ہم کراچی میں تعلیم کے لیے آئے، تو ہم تو اپنے مسائل کے حوالے سے تعلیم عام کرنے کی بات کرتے تھے. انہوں نے ہمیں نظریات دیے، انہوں نے ہمیں راستہ سکھایا کہ زندگی کو یہاں تبدیلی کی بات ہوئی ہے، وہ تبدیلی یہ نہیں ہے جو آج ہمارے حکمران یہ کہہ رہے ہیں کہ تبدیلی وہ سمجھتے ہیں کہ ایک کے ہاتھ سے دوسرے کے ہاتھ میں اقتدار کے بدل دے دینے سے شاید تبدیلی آ جائے گی. جو ہماری حکمران طبقات کی سیاست کی تبدیلی ہے، انہوں نے ہمیں تبدیلی کا راستہ دکھایا، لالا نے اور ان کے ساتھیوں نے اور ہمارے مارکسی دانشوروں نے، کہ تبدیلی کا مطلب ہے سماج کے اندر بنیادی طور پر اس کی سماجی اور اقتصادی طور پر تبدیل کر کے محنت کشوں کے حق میں سماج کو دینا. یعنی یہ جو ہمارا سماج ہے، جو جاگیردارانہ ہے، نیم جاگیردارانہ ہے، جاگیری باقیات ہیں، قبائلی باقیات ہیں، اور اس کے اندر سرمایہ داری جو ترقی کر رہی ہے، اور اس کے اندر جو امپیریلزم کا اور سامراج کا جو غلبہ ہے، جنہوں نے ہماری ترقی کو روکا ہوا ہے، جنہوں نے ہماری زندگی کا حق چھینا ہوا ہے، یہ جو ابھی تعلیم کی بات کی گئی، ایجوکیشن کی بات کی گئی، یہ بات دراصل یہ ہے کہ نیو لبرل ایجنڈا ہے. اس نیو لبرل ایجنڈے میں جو یہ این جی اوز کا اور اس کا سارا رول ہے اور کردار ہے، جو سماج کے اندر جو آپ جدوجہد کرتے تھے، طبقاتی جدوجہد اور سماج کو بدلنے کی جدوجہد، اس کے اندر سوویت یونین کے ٹوٹنے کے بعد سامراج نے ہمارے پاس نیو لبرل ایجنڈے کے تحت لوگوں کے اندر
اور مختلف طبقات کے اندر مساہلت کا رول پیدا کرنے کے لیے پیدا کیا. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ کس طرح سے یہ پرائیویٹائزیشن اور سارا سسٹم جو ہے وہ آپ کے سامنے آیا. تو یہ اس کی سوچ اور یہ فکر یہ ہمارے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے دادا کی ہمارے لیے دین ہے اور ہمارے ان ماں سیدھا رشوروں کی دین ہے. لالا کے حوالے سے آپ یہ دیکھیں کہ ایک ان کی لالا ایک کمٹمنٹ کا نام ہے, کمٹمنٹ آپسی نظریات کے ساتھ, کمٹمنٹ اس ملک کے عوام کے ساتھ, اس ملک کے قومی حقوق کے ساتھ, لوگوں کے جو ہے وہ معاشی اور سماجی حقوق کے ساتھ اور لوگوں کی زندگی کے ساتھ کمٹمنٹ کا نام ہے. اور جب قومی حقوق کی بات کرتے تو لالا سے بڑا کوئی قومی حقوق کے لیے مجھے ہمارے عمر کے لوگوں میں اور ہم سے سینئر لوگوں میں قومی حقوق کے لیے جدوجہد کرنے والا نظر نہیں آیا. لیکن ان کے قومی حقوق کی جدوجہد کا مطلب یہ تھا کہ قومی حقوق کا مطلب یہ ہے کہ قوموں کی برابری, اور قومی حقوق کا مطلب یہ ہے کہ جو زبردست ہیں اور زیر دست ہیں ان کے درمیان میں تفریق پیدا کرنا اور ایک نیا سماج کریٹ کرنا, اور اس کے اندر تاکہ لوگوں کو ان کو تعلیم کا حق ملے, روزگار کا حق ملے, لوگوں کو رہنے کی چھت ملے, لوگوں کی سماجی زندگی بدلے. زندگی کے حق کا مطلب یہ ہے کہ ایک اچھی انسانی زندگی, اور اچھی انسانی زندگی جو ہے تعلیم کے حق کے بغیر, روزگار کے حق کے بغیر, صحت علاج معالجے کے حق کے بغیر بیمانی. یہ تھا جو ہمارے لیے جو ہے رہنما تھے, وہ ہمیں زندگی کے حق کے لیے لڑنے کی جو ہے وہ ہمیں ترغیب دی, راستہ دکھایا, نظریات دیے اور جو ہمیں اس طرف مائل کیا ہمارے بہت سارے دوستوں اور ساتھیوں اور نوجوانوں کو. اور اس کے ساتھ ساتھ دادا نے جب اور شعور کی بلندیوں پر ان کو دیکھے تو انہوں نے اسکول کے اندر بھائی بازو کو جوڑنے کا, متحد کرنے کا بڑا کام کیا. جیسے اب نے کہا کہ بھائی ایک ایٹ میں ہم نے ورکرس پارٹی جوڑ کے بنائی, نیشنل ڈیموکریٹ جو ہے وہ ورکرس پارٹی بنائی, عوامی جمہوری پارٹی بنائی اور مختلف بائیں بازو کی سیاسی پارٹیوں کو جوڑ کر اس کی رہنمائی کی, اور اس کا ایک لالا کا بڑا قائدانہ کردار تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تیاری جہاں ایک یہ تھا کہ سیکولر اور جمہوری سیاست کا گڑھ تھا تیاری, اس کو آپ نے ہم نے گزشتہ 8-10 سال میں جو ہم نے یہاں خاموشی اور ویرانی دیکھی تو بہت اس کے جو ہے وہ بہت زیادہ یاد آتے ہیں ایسے ہمارے ساتھی اور ہمارے رہنما. میں سمجھتا ہوں کہ آج کی صورتحال میں جو ہمارے یہ نوجوانوں نے جو ہے وہ آج ایک کلاس منعقد کیا اور سوسائٹی کے, اور جو نوجوان ہمارے اسٹیج پر آئے ان کو دیکھ کر ہمیں اور جو ہے وہ جوش اور بلبلہ اور ایک امنگ پیدا ہوتی ہے کہ آج ہمارے نوجوانوں میں یہ جذبہ اور وہ خواہش موجود ہے اس لیاری کو کے حالات کو بدلنے کی اور سماج کے حالات کو بدلنے کی اور نئی زندگی کی. میں سمجھتا ہوں کہ اس بنیادوں پر جد و جہد ہی ہمیں لالا کو اخراج عقیدت پیش کرنے کا یہی طریقہ ہے, یہی نام ہے, اور ہماری اپنی زندگی میں کمٹمنٹ ہے کہ ہم اس جد و جہد پر اور اس دیے ہوئے راستے پر اترنے پورا کرنے کی کوشش کریں گے. میں اجازت چاہوں گا کیونکہ مجھے پہلے ہی یوسف جان نے کہہ دیا کہ وقت بہت کم ہے, مختصر ہے, انہوں نے بھی دوستوں نے بات